امی پرائز کیا ہے اس کی؟ 14,500. یہ لہنگا ہٹاؤ تھوڑا سا اوپر کرو آپ کرتی کرو. اس کا دوپٹہ کہاں ہے؟ یہ اس کا دوپٹہ ہے. اوکے اس میں یہ بلیک کلر ہے اور یہ دو کلر ہیں. ٹھیک ہے ہو گیا. یہ رکھ لو آرٹیکل. آپ اس سے کہتے ہیں پہلے کسٹمر ڈیل کر لیں میں اس لیے ویسے کر لیتی ہوں. یہ کتنے کا یہ والا ڈریس؟ بیوٹیفل ہے. کتنے کا یہ؟ 14,500 میں. یہ بھی اس کا فلیئر بھی بہت اچھا ہے نا. نہیں مجھے پتا ہے پر مجھے یہ اچھا لگ رہا ہے نا. جی بہت اچھا لگ رہا ہے. یہ واقعی ماشاء اللہ بہت پیارا ہے اور ڈیسنٹ ہے. اور یہ تو عید کے پہ بھی پہن سکتے ہیں اس کو. چلو کنفرم کرو. 18 نہیں دے دو. یہ میڈیم ہے. 10 ہو گیا. او میں 9 لاکھ دی بوندی. ادھر لگی تو نہیں اسے.